عباس باوفا کا تمام مومنین کی فرمائش پہ نوحہ مشہور معروف انجمن معصومی آصفہ جان پور یہ پیش کر رہی ہے. تمام لوگ حوصلہ افزائی کے لیے ان کے یہاں پر ہیں. پرچم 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 لہرایا عباس باوفا کا پرچم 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 ہم نے علم اٹھایا اے ہم نے علم اٹھایا عباس باوفا کا یعنی پرچم پرچم لاکھ ہم کو رکو ہے اب لاکھ ہم کو روکو ہرگز نہ ہم رکیں گے اب لاکھ ہم کو روکو ہرگز نہ ہم رکیں گے دل میں ہے غم بسایا عباس باوفا کا یعنی سماعت کریے گا ہے ذلت کبھی جہاں میں اس کو نہیں ملے گی ذلت کبھی جہاں میں اس کو نہیں ملے گی سانی مشرا دیکھیے گا جس نے علم سجایا عباس باوفا کا ہے ذلت کبھی جہاں میں اس کو نہیں ملے گی جس نے علم سجایا دیکھیے گا خاص طور سے سماعت فرمائیے گا ہے تاریخ پڑھ کے دیکھو سماعت فرمائیے گا حضرات
سماعت ہوئے گا، دیکھیے گا خاص طور تاریخ پڑھ کے دیکھو بغضِ علی کا جن کو، سماعت فرمائے گا اس نے علم نہ پایا عباس باب کا، یا علی سلامت رہیے آباد رہیے، جن کو ہے تاریخ پڑھ کے دیکھو بغضِ علی تھا جن کو، اشارہ سمجھیے بھائی، اس نے علم نہ پایا عباس باب پاکا، خاص طور سے شیر پہ توجہ چاہتا ہوں، دیکھیں کہ جہاں جہاں بھی حضرات ہیں خاص طور سے دیکھیے گا بھائی، خاص طور سے شیر میں سماعت فرمائیے گا، ہائے بدعت وہ کہہ رہے ہیں عباس کے علم کو، سماعت فرمائیے گا ذرا دیکھیے گا، بہت اچھا مصرع ہے بھائی، کون کہہ رہا ہے آپ سمجھیے، بدعت وہ کہہ رہے ہیں عباس کے علم کو، ثانی مصرع دیکھیے گا بھائی خاتو سے، صدقہ جنہوں نے کھایا مصرع دیکھیے گا، سر
सर पे है इसके साया।